الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت اچھی خبر ہے. دبئی نے ابھی اعلان کیا ابھی تھوڑی دیر پہلے. ان کا کہنا ہے کہ جتنی بھی انڈور گیمز کھیلی جاتی تھی پلازوں کے اندر, کلبز کے اندر, یا بھی یہ فٹ بال اور یہ کرکٹ اور اس طرح کی اور بھی اس کے علاوہ گیمیں تھیں جو انڈور کھیلی جاتی تھی, وہ تمام گیموں پہ بین لگا ہوا تھا. اب وہ تمام گیموں پہ بین اتوار سے اٹھا دیا جائے گا. یہ بس آپ کے پاس, یعنی کہ اتوار کے بعد جو ہے وہ بین اٹھا دیا جائے گا. ان کا کہنا ہے کہ آپ لوگ اب جا سکتے ہیں, کھیل بھی سکتے ہیں. جو اے کلاس اور بی کلاس کے سیلون تھے ان کو بھی پابندی اٹھائی جا رہی ہے. جو مساج سینٹر وغیرہ بنے ہوئے تھے ان پہ بھی پابندی اٹھائی جا رہی. بہرحال اس طرح کی اپڈیٹ سے اچھی خبریں آ رہی تھیں, میں نے کہا آپ کے تک پہنچاؤں. اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.